اللہ اس کائنات کا خالق اور مالک ہے، اس کو پہچان کے زندگی گزارنا، یہ ہے اس زندگی کا مقصد اور موضوع. ہم غلط راہوں پہ چل رہے ہیں کہ مال بناؤ مال بناؤ مال بناؤ مال بناؤ، بچوں کے لیے کماؤ، بچوں کے لیے بناؤ، بچوں کے لیے بناؤ. اس بنانے میں حکم ٹوٹے، شریعت ٹوٹے، اللہ ناراض ہو، اللہ کا نبی ناراض ہو. یہ نہ عورتوں کا مسئلہ ہے نہ مردوں کا مسئلہ ہے، بس ہمارا کام ہونا چاہیے. اور کام کیا ہے؟ کہ ہماری ضرورتیں پوری ہوں، ہماری خواہشات پوری ہوں، ہمارا چاہا پورا ہو. میرے بھائی بہنوں، یہ کوئی جینا نہیں ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے. اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو. یہ زندگی کی منزل ہے، یہ زندگی کی معراج ہے کہ ہر مرد عورت کی منزل اللہ ہو. یا اللہ تجھے ڈھونڈ رہا ہوں، یا اللہ تجھے ڈھونڈ. امام غزالی بھی نا منطق فلسفہ کے شہنشاہ تھے اپنے دو. مولانا روم تو بعد میں آئے، یہ ان سے بہت پہلے تھے. تو یہ واحد عالم تھے جو اس زمانے کی دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی تھی بغداد میں، اس کے وائس چانسلر بنے 34 سال کی عمر. اتنی چھوٹی عمر میں کوئی نہیں بنا، واحد آدمی تھی. اور اس زمانے میں وائس چانسلر کا پروٹوکول مسلمانوں کے بادشاہ سے زیادہ ہوتا تھا. اور یہ بائی لا تھا کہ جب بادشاہ وقت وائس چانسلر کے پاس آئے گا تو وہ اس کے لیے نہیں اٹھے گا، اور بادشاہ کو جہاں جگہ ملے گی بیٹھ جائے گا. اور وائس چانسلر جب بادشاہ کے دربار میں جائے گا تو بادشاہ اس کے لیے اٹھے گا، اس کو بٹھائے گا، اس کے بعد بیٹھے گا. یہ ریٹن لا تھا، اتنا بڑا عہدہ تھا. لیکن اندر خالی محسوس ہوتا تھا، چھوڑ دیا. کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر. غم عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا. یہ جو دل کمبخت ہے نا، یہ محبت کیے بغیر رہتا نہیں. تو اس کو بچا کے نا اللہ کے ساتھ جوڑ دو، ورنہ کسی اور پہ چلا گیا نا تو تمہیں بھی ذلیل کر دے گا اور خود بھی ذلیل ہو جائے گا. اگر اس میں اللہ کے سوا کوئی اور آ گیا، ذلت کے سوا اور کچھ نہیں ہے، اسے اللہ کو دے دو. اور جب تک یہ اللہ کو نہیں پہچانتا، اسے دنیا کی کوئی شکل صورت مورت نہ سکھ دیتی نہ چین دیتی، کیونکہ محبتیں بدل جاتی ہیں، وفائیں بدل جاتی ہیں. اور ضروریات، چونکہ ہر انسان اپنی ذات کا عاشق ہے، اپنی ذات کا عاشق، جب اس پر چوٹ پڑتی ہے تو سارے عشق بھول جاتے ہیں. جن کے لیے کہتا ہے اس کے بغیر میں جی نہیں سکتا، اس کے بغیر میں جی نہیں سکتی، جب ضرورتوں پہ چوٹ پڑتی ہے تو سارے عشق بھول جاتے ہیں. ایک اللہ ہی ہے جو ہر حال میں وفا کرتا ہے، نبھاتا ہے. اذکرک و تنسانی و استترک ولا تخشانی. کون ایسا محبوب ملے گا؟ میں کسی کو یاد کروں گا وہ مجھے یاد کرتا ہے، میں یاد بھلا دوں وہ بھی بھول جاتا. یہی دنیا کا قانون ہے. ایک واحد اللہ ہے جو کہتا ہے میرا بندہ تو مجھے بھولتا ہے، میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھتا ہوں. تو بھولتا ہے، میں نہیں بھولتا ہوں. میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہوں، پھر بھی تجھے شرم نہیں آتی مجھ سے. میں چاہوں تو تمہیں ساری دنیا کے سامنے رسوا کرتا ہوں کہ میں تیرے گناہوں پہ پردے ڈالتا ہوں.